قانون کی بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما غوث پاک کے توسل سے الہ العالمین جتنے بھی حاضرین ہیں ان پہ اپنی رحمتیں برتے نازل فرما خیر فرما الہ العالمین جن ہمارے بھائیوں بزرگوں نے ماؤں بہنوں نے دامے دل میں قدم سکھ نے اس ختم پاک میں حصہ دیا یا اللہ تمام کے حصے کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت عطا فرما جو اس محفل پاک کے لیے سورہ اخلاص جو ہے 1000 بار پڑھی گئی ہے اور 5500 مرتبہ کلمہ شریف پڑھا گیا ہے 5 سوارے پڑھے گئے ہیں 1 قرآن پاک پڑھا گیا ہے یا اللہ اس کو بھی اپنی پاک بارگاہ کے اندر قبول منظور فرما ہم نے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر قبول منظور فرما نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے جتنے بھی حاضرین ہماری مائیں بہنیں بچے بزرگ حاضر ہیں یا اللہ سب کے جتنے بھی عزیز و اقارب جان فانی سے چلے گئے سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما جن ہمارے بھائیوں نے بزرگوں نے ماؤں بہنوں نے حضور رفیق صاحب کی خدمت میں درخواست پیش کی ہے یا اللہ ان تمام کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ کے اندر مستجاب فرما حضرت اسلام حضرت سیدنا نوشہ گنج بخش قاضی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما الہ العالمین سبھی سلیمان نوری حضوری کی بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما سبھی صاحب معروف کیا خوشابی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما الہ العالمین سلسلہ عالیہ قاضیہ نوشاہیہ کے تمام بزرگان دین کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین سلسلہ کے جتنے بھی اولیاء اکرام ہیں یا اللہ ان کی برکت سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما الہ العالمین حضور قبلہ پیر صاحب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما حضور قبلہ پیر صاحب کا سایہ ہم سب کے سروں پہ قائم و دائم فرما الہ العالمین یہ بہار اسی طرح قائم و دائم فرما الہ العالمین حضور قبلہ پیر صاحب اور سلسلہ عالیہ قادریہ نوشاہیہ کے ساتھ پکی سچی سچی وابستگی عطا فرما الہ العالمین ہم سب کی دین دنیا بہتر فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم بحرمة سيد الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. سمیع نظام ایک بات جو ہے وہ ہمیں پہلے پیش کرنی تھی لیکن میں کافی دیر کے بعد اس کو پیش کر رہا ہوں. اصل میں ابھی ہمارے جو مہمان آئے ہوئے ہوتے ہیں وہ چاول کھانے میں جو ہم پیش کرتے ہیں چیز وہ مشغول ہوتے ہیں, تو ہمارے وہ ساتھی جو پہلے فارغ ہو جاتے ہیں وہ اپنے کپڑے وغیرہ لگائے کر ادھر وہ تبرک کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ تبرک وغیرہ جب تک تمام ساتھی فارغ نہ ہو اس وقت تک تبرک نہ تو دیا جائے اور نہ مانگا جائے, مطابق کریں آپ مہربانی ہوگی. پچھلی دفعہ ہم نے یہ دیکھا کہ تبرک لینے والے لے کر چلے گئے اور ابھی کھانے والے رہتے تھے, تبرک ختم ہو گئے تھے. یہ بات جو ہے یہ ضروری سب کے لیے تبرک ہے, لیکن ٹائم سے جو بھی تبرک بچے گا وہ سب آپ کے لیے. السلام علیکم.